बारगाह के मुकर्रब है। कौन? अस्साबिकून अल-अव्वलून, जिन्होंने बड़ी जल्दी फैसला किया था कि हमें दीन पर अमल करना चाहिए, जिन्होंने बड़ी जल्दी ये तय कर लिया था कि हक की आवाज पर लब्बैक कहना चाहिए, जिन्होंने ये नहीं देखा कि हालात फिल वक्त किस तरह के हैं और दुनिया मेरे बारे में क्या सोचेगी और मेरे कारोबारी मामलात किस तरह के रहेंगे। नेकियां जमूरी नहीं होती कि सारे करेंगे तो हम नहीं करेंगे। नेकियां तो नेकी होती है, जब आपका इरादा बन गया, समझ आ गई, तो फिर आप कर गुजरे। वो जो बिल्कुल शुरू वक्त में दीन में आए, आगाज में, और इस तरह आए कि इंशराह सदर के साथ फिर वो आगे बढ़े और उन्होंने पूरी वारफ्तगी के साथ दीन के साथ अपने आप को वाबस्ता किया। उनमें से बड़ा नाम है हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह। एक बड़ा नाम। एक वक्त ऐसा होता है कि किसी शख्स के साथ बहुत ज्यादा हुजूम होता है, वो जहां रुकता है लोग जमा हो जाते हैं, जहां चलता है लोग जमा हो जाते हैं, हुजूम होता है। एक वक्त ऐसा होता है किसी शख्स पर कि जब उसे किसी एक दो आदमी की भी जरूरत होती है तो इतने सारे भी उसके पास ज़ाहिर मौजूद नहीं होते। जब अल्लाह ताला ने इस्लाम को बुलंदियां अता कर दी तो फिर तो वराइत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाज, फिर तो फौजों की फौजें दीन में आने लगी। लेकिन वो आगाज का वक्त जब माज़ अल्लाह हर घर में दीन के बारे में प्रोपेगेंडा होता था, जब कोई दीन कबूल करता था तो उसको तकलीफ दी जाती थी, ढेर सारी सजाओं, आजमाइशों, ज़हनी कोफ्त से गुजरना पड़ता। उन मौके पर जिन लोगों ने खड़े होकर डट कर दीन कबूल किया और इस तरह कबूल किया कि दीन के लिए सबूत साबित हुए, उनमें एक नाम हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह। मेरा वैसे सारे जलसों के बारे में रवैया बदल गया है। मेरा ख्याल होता है कि ये जो थोड़े पीछे बैठे होते हैं वो बयान सुनने आए होते हैं, और ये जो आगे बैठे होते हैं ये मूवी बनाने आए होते हैं। ये थोड़ा फर्क होता है, और ये दूसरों की तवज्जो भी बाज़ों का तकसीम कर। आपकी मेहरबानी। अब तो हम कैमरों से परेशान ही बड़े रहने लगे हैं। किसी एक घर में जाएं, वीडियो बन गई तो 20 घर वाले शिकवा करते, उत्थे गैस हो, इत्थे क्यों नहीं आ सकते, ऐ तको ना वीडियो। गुजारिश ही करते रहते हैं कि सादा ही बुला लो यार बगैर कैमरों के। मेहरबानी करें, माशाल्लाह इतने कैमरे चल रहे हैं, आपको वीडियो मिल ही जाएगी। जो करीब बैठे हैं ये तवज्जो करें, बात पर बनाएं जरूर। सिर्फ ये गुजारिश है कि सारे ही ना इस काम लग जाएं, कुछ बात भी सुने। अजीज दोस्त, बिल्कुल शुरू में हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े बहादुर आदमी थे। जिस दौर में मैं और आप रह रहे हैं ना, इसमें नौजवानों की बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो कुव्वत फैसला से महरूम है। यानी सूट पहन लिया है नौजवान ने और 100 आदमियों से मुलाकात हुई है और 99 लोगों ने कहा है कि ठीक लग रहा है, सिर्फ एक ने कहा ठीक नहीं लग रहा, तो ये बेचारा परेशान हो गया। ओ भाई 100% नंबर तो वैसे ठीक नहीं होते, उसमें तो वैसे शुबा होता है कि शायद चेक करने वाले ने कोई जानबदारी का मुजाहरा किया। तो एक आदमी के कहने से आपने फैसला बदल दिया, एक बंदे ने किसी बुजुर्ग पर तनकीद कर दी तो आपका ख्याल है कि बंदा ठीक। एक आदमी कह रहा था फलाना बंदा गलत है तो आपने तय कर लिया गलत। फैसले की कुव्वत पैदा करें आप। वो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने गांधी से कहा था कि तेरी मेरी सियासत में फर्क है, तू देखता है कि कौम क्या सोचती है, उस तरह की बात करता है, मैं देखता हूं कौम का फायदा किसमें है। अगरचे उस वक्त कौम उस तरफ आने को तैयार ना हो, मैं अल्लाह की रज़ा के लिए वो फैसला कर देता हूं, अल्लाह लोगों के दिल उधर फेर देता है। समझ लें, बात पर गौर कर लें कि कुव्वत फैसला पैदा करें। आप जिसको हक समझ रहे हैं, जो दुरुस्त है, उसके लिए 100% नंबर लेने की और हर तरफ से हिमायत लेने की कोशिश न करें।
ضروری نہیں ہے فوراً سارے لوگ آپ کی بات مانے. اقبال نے کہا تھا میں اس دور کا شاعر نہیں، میں آنے والے دور کا شاعر. آنے والے لوگ مجھے سمجھیں گے کہ میں کیا ہوں، مجھ پہ تحقیق میرے بعد کرے گی دنیا. یہ بھی ایک شاعر نے کہا، مجھ پہ تحقیق میرے بعد کرے گی دنیا. تو بعد میں کئی لوگ جانتے پہچانتے، فیصلہ کریں، ارادہ بنائیں، طے کریں، پھر اس پر ڈٹ جائیں. ہو سکتا ہے وقتی طور پر حالات آپ کے مطابق نہ ہو، لیکن وقت آئے گا اللہ تعالیٰ حالات بھی بہتر فرما دے. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معروف روایت ہے، آپ سب جانتے ہوں گے. کسی نے آ کے کہا ان سے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بڑی تکلیف دی ہے ابو جہل نے. ان کو پتا تھا کہ اس وقت ماحول کیا ہے، سارا مکہ کس طرف ہے، سیاسی، وقتی، مقامی حالات کیا ہیں وہ اچھی طرح جانتے. لیکن اسی وقت انہوں نے فیصلہ کیا ابو جہل سے بدلہ لینے کا، اسے سزا دی. ابو جہل کہنے لگا کیا آپ بھی ان کا دین قبول کر گئے؟ ایک جملے کے جواب میں انہوں نے فیصلہ کرنا تھا، ایک جملے کے جواب فوراً فرمانے لگے ہاں میں بھی محمد عربی کے دین میں آ گیا ہوں. آپ کو فیصلہ کرنا ہے، آپ کو طے کرنا ہے، آپ کو اعلان کرنا ہے. ناراض مت ہونا، ساری زندگی ہماری آدھے تیتر اور آدھے بٹیر بنے گزر جائے، دو کشتیوں کے مسافر. میں دیندار بھی بڑا پکا ہوں اور دنیا داری سے بھی میری جان چھوٹتی نہیں. میں آستانے پہ بھی جاتا ہوں اور برادری جو مجھے کہے وہ بھی مجھے مجبوراً. تو بھئی ایسا تو نہیں نہ ہوتا درنگی چھوڑ کے یا کرنگ ہو جا، سراسر موم ہو جا یا سنگ ہو جا، گھر تو ایک ہی آباد ہوگا. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں اعلان کیا. فرماتے ہیں میں سوچتا رہا کہ میں اعلان تو کر آیا ہوں، لیکن یہ میں نے کوئی جذباتی فیصلہ تو نہیں کیا. صبح آیا، حضور کی بارگاہ میں پہنچا، چند باتیں ہوئی، اللہ نے میرا سینہ اسلام کے لیے کھول دیا. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، جب وہ حضور سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے نکلے تھے نا ابو جہل سے بدلہ لینے، اس لیے نکلے تھے کہ انہیں اپنے بھتیجے سے بڑی محبت تھی. یہ جو ہمارا خاندان ہوتا ہے نا، یہ ہماری اصل ہوتا ہے. ہمیں باہر کے لوگ زیادہ پیارے لگتے ہیں، اپنے خاندان والے کم پیارے لگتے ہیں. آپ جس سے بھی پوچھ لیں وہ یہی کہے گا کہ نہیں رشتہ دار نہیں ٹھیک، باہر والے سارے ٹھیک ہیں. اچھا جس سے آپ نے دوستی کیا اس سے بھی پوچھ کے دیکھیں، وہ بھی خلاف ہی ہے رشتہ داروں. حالانکہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو رزق میں بھی برکت ہو جائے، عمر میں بھی برکت ہو جائے، رزق میں بھی برکت ہو جائے، اور ادھر دیکھو میری طرف، یعنی عمر بھی لمبی ہو، برکت والی ہو، رزق میں بھی برکت ہو. یا رسول اللہ کیا کریں؟ فرمایا اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو. یہ وظیفہ ہے رزق اور عمر بڑھانے. رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو. یہ بھتیجے بڑے پیارے ہوتے ہیں، بھائی بڑے پیارے ہوتے ہیں. وہ بندہ آپ کو خاندانی معاملات میں بات تو کر بیٹھتا ہے، کسی ایک بات پر انسان کا اختلاف تو ہو جاتا، اور وہ کسی کو دکھ بھی سنا بیٹھتا ہے. بعض اوقات اپنے بچوں کے سامنے بھی بات بھی کر بیٹھتا ہے کہ مجھے بڑا تنگ کیا ہوا ہے بھائی نے، بھتیجوں نے، فلاں مال نے بڑا پریشان کرتے ہیں. بات تو کر لیتا ہے پر ہوتے پیارے ہی ہیں. اور زیادہ شکوے بھی بندہ اسی کے کرتا ہے جس سے پیار زیادہ ہوتا ہے. یہ بار بار اسی کی باتیں کرنا، اسی کا تذکرہ کرنا، اس سے بھی اس کو بھی نچوڑیں تو اس سے محبت ٹپکتی ہے. نبی کریم علیہ السلام کے چچا ہیں حضرت امیر حمزہ. لیکن کبھی آپ نے سنا ہے، اتنے سارے لوگ آپ بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، اتنا بڑا مجمع ہے، کبھی آپ نے سنا ہے کہ کوئی شخص کسی کے پاس آیا ہو، اس نے آ کے کہا ہو کہ میں نے بچے کا نام رکھنا ہے، تو شخص کہے میرے چچا کے نام پہ نام رکھ؟ کبھی سنا ہے آپ نے؟ چچا بیچارہ چاند بھی نہیں ہوتا ہے، چاہے جتنا مرضی پیارا ہو، چندہ بھی ماموں نہیں ہونا، جو مرضی بھی ہو جائے.
चंदा चाचू होता है? क्यों? चंदा मामू नहीं हो रहा है। जैसा मर्जी हो बेचारा मेरी तरह का चंदा बन जाता, मामू जो हुआ। लेकिन चाचू जितना मर्जी खूबसूरत हो चंदा हो सकता, हमारा मिजाज। तो ननिहाल के बारे में तो शायद कोई मोहब्बत का फलसफा बयान करे और चचा के बारे में बयान करे, मुश्किल काम है। लेकिन ये देखो हुजूर हमें किस तरह खानदानी पहदत सिखाते हैं और अपनों का प्यार सिखाते हैं और किस तरह अपनों की कुर्बत सिखाते हैं। एक शख्स ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे हम बेटा हुआ है, मैंने नाम रखना है, क्या रखूं? फरमाया मेरे चचा के नाम पे अमीर हमजा नाम रखो, हमजा नाम रखो मेरे चचा के नाम। ये हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम का खास प्यार उनके साथ। हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु में 2-3 खूबियां बड़ी कमाल। एक तो कुव्वत फैसला बड़ी, उनको इरादा करना, डट जाना आता था। मुझे सबसे ज्यादा नौजवानों से शिकवा रहता है कि तुम्हारा तो इरादा ही कोई नहीं पका, तुमने असल में करना क्या। कच्ची पक्की बातें करेंगे, कर लूं कि ना करो, चलूं कि ना चलो, सवेरे इरादा और था, दोपहर को वीडियो और देख ली, शाम को एक और मोटिवेशनल स्पीकर को खोल लिया, एक नई कहानी नजरों के सामने से गुजर गई। यो भाई तू तय तो कर, तू इरादा तो कर। मैं अक्सर दोस्तों से कहा करता हूं, मैं कॉलेज में भी जाया करता था तो टोपी के साथ। तो मेरा एक बड़ा मोहब्बत वाला क्लास फेलो था, वो सबसे ज्यादा मुझे तंग करता था, मौलवी मौलवी का। उस जमाने में ना एक थोड़ा सा मसला चलता था, बम धमाके बड़े होते, तो वो तंग करता था कि मौलवियों बम न फोड़ दिया जाए कॉलेज में। तो तंग करता था, तो वो हम उस वक्त भी लुत्फ लेते थे कि दोस्त है, प्यार वाला है। तो मुझसे कई दफा कहता था कि यार ये इस हुलिये में तुम और सारे लोग और हुलिये में थोड़े अलग अलग नहीं लगते। फिर अल्लाह ने वक्त बदला, फिर उसी ने मुझे एक दिन फोन किया, कहने लगा किधरे मिल, तेरे नाल एक फोटो लेनी। इंज भी सज्जन वाह वाह दे, उंज भी सज्जन है। तो आप कहीं खड़े तो हो ना मेरे भाई, आपको कहीं ठहरना तो आए, तो कुव्वत फैसला तो अपने अंदर पैदा करें। लेकिन सारी जिंदगी हमारा इरादा ही कोई नहीं, हमें पता ही नहीं हम क्या करना चाह रहे। जब आपने तय ही नहीं किया तो सड़क पर कैसे चढ़ेंगे, और नहीं चढ़ेंगे सड़क पर तो मंजिल कैसे आएगी। तो हजरत अमीर हमजा में कुव्वत फैसला बढ़ी। दूसरी बात ये थी कि हजरत अमीर हमजा बहादुर बने। दुनिया में दलेर आदमी थोड़ा कम भी जी ले तो उसकी दास्तान कायम रहती। और लंबी उम्र नहीं पाई हजरत अमीर हमजा, लेकिन दलेर थे, चर्री थे, बहादुर थे। ये जो बात बात पे हमारे हाथ पैर फूलने लगते हैं ना, और जरा जरा सी बात पे एंजाइटी और डिप्रेशन होने लगता है, ये कौम को इंकलाब नहीं ला सकता। ये जरा जरा सी बात पे घबरा जाना और 2, 4, 5 आदमियों का भी प्रेशर ले जाना, इससे कभी इंसान आगे नहीं बढ़ सकता। अगर आप मजबूत है आसाबी तौर पर और आप ज़हनी तौर पर ताकतवर है, फिर आप आगे बढ़ेंगे। नौजवानों से अर्ज करता हूं, थकी जिंदगी ना गुजारे। ये कि मैं सो के उठाऊं तो मेरा जिस्म फिर भी दर्द कर रहा है, ये कि मैं यहां लेटा हूं मोबाइल लिए और मैं वहां लेटा हूं, तो आप कैसे इनकलाब बर्पा करेंगे। उठ बांध कमर क्यों डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। मुशक्कत वाली जिंदगी, मेहनत वाली जिंदगी। लक़द खलक़नल इंसाना फी कबद, अल्लाह ने इंसान को मुशक्कत में रहता हुआ पैदा किया। हमेशा कुछ कर गुजरने का मिजाज, आपके मिजाज की बहादुरी, जद्दोजहद, ये भी जरूरी नहीं होता कि बंदा कोई इनकलाब बर्पा करके दुनिया से जाए। अपने हिस्से का काम करके जाना चाहिए, बहादुरी के साथ, दलेरी के साथ। जीतना जरूरी नहीं होता, मैदान में रहना जरूरी होता है। आप ये देखें कि मैदान में खड़े रह सकते हैं, डटना आता है। आप दलेर हैं, बाहिम्मत हैं, बाहौसला हैं। तो किसी इलाके में ना एक बीमारी बार बार फैलती थी, वबा बार बार फैलती थी, हालात बार बार खराब होते थे, बहुत सारे लोग हर साल उस बीमारी से रुखसत हो जाते। भाई खामोश हो जाए, बात सुनो प्यारे भाई,
بیٹھ جائیں، آپ بھی بیٹھ جائیں محبت سے، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. یہ اتنے سارے لوگ پیار سے بیٹھیں، آپ بھی محبت سے تشریف رکھیں، انشاءاللہ کرم ہو. سنیں اللہ جزائے خیر، سنیں وہ لوگ بار بار انتقال کر جاتے اس بیماری سے. اطباء انہیں کہتے، ڈاکٹرز انہیں کہتے کہ یہ جو پہاڑیاں ہیں نا، 3 کٹھی، ایک پہاڑی کے اوپر پہاڑی پر اس کے اوپر پہاڑ، اس کے اوپر ایک جڑی بوٹی ہے، وہ اگر مل جائے تو اس سے علاج ہو سکتا ہے. وہاں جائے کون؟ ڈھلان بڑی سیدھی ہے، جو پیر رکھتا ہے پھسل جاتا ہے، راستہ ہے کوئی نہیں. لیکن لوگ ہر سال کئی دائی اجل کو لبیک کہہ جاتے، اس لیے کہ وہ بیماری بڑی سخت حملہ کرتی. ایک شخص نے طے کیا کہ میں نے جانا ہے، میں نے جانا ہے اور میں نے رستہ بنانا ہے، آگے بڑھنا ہے. اب اس نے وہ پہاڑ کاٹنے کا نا، میری طرف دیکھنا، اس نے پہاڑ کاٹنے کے اوزار لیے اور پہاڑ کاٹنا شروع کیا. تو جو بھی قریب آتا نا کہتا ہے نہیں کٹیا جا، مشکل کام. بہت سارے لوگ حوصلہ توڑنے آتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ اس دور میں ممکن ہی نہیں. اس نے کہا تو اکیلا اتنے لمبے لمبے بڑے بڑے 3 پہاڑ کیسے کاٹے؟ اس نے کہا یار مجھے کرنے تو دو. بڑے لوگوں نے حوصلہ توڑا، سالوں لگ گئے، زندگی کا ایک حصہ گزر گیا، 2.5 پہاڑی میں سے رستہ بن سکا اور بندے کے انتقال کا وقت آ گیا. لوگوں نے اس سے کہا کہ ہم تمہیں کہتے نہیں تھے کہ یہاں کچھ بھی نہیں ہو سکتا؟ کیا تمہیں راستہ تو بن نہیں سکا اور تمہارے انتقال کا وقت آ گیا، نتیجہ کیا نکلا؟ تو کہنے لگا تمہیں پتہ ہی نہیں، میں کامیاب ہو کے جا رہا ہوں. نہیں سمجھ آئی آپ؟ میں کامیاب ہو کے جا رہا ہوں. انہوں نے کہا کیسے؟ کہنے لگا میں نے آدھا راستہ آسان کر دیا، اب جو میرے بعد آئے گا وہ 0 سے شروع نہیں کرے گا، وہ آدھے راستے سے شروع کرے گا. اور وہ اگر اپنی عمر کا ایک حصہ لگائے گا تو انشاءاللہ راستہ بن جائے گا. وہ آدھا راستہ تو آسان کرو میرے بھائی، جو بعد میں آئے انہیں 0 سے تو نہ شروع کرنا پڑے. امام بخاری احادیث جمع کر کے ہمیں دے گئے اور پھر امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا لو میں تمہیں ذخیرہ دے رہا ہوں. اب فقہا آئیں گے اور اس میں سے مسائل اخذ کرتے چلے جائیں، اب لوگوں کو اس میں سے مسائل کا استنباط کر کے دیتے چلے جائیں. لیکن کچھ تو کیا نا، ڈیوٹی تو کی نا. حضرت امیر حمزہ کا کمال پتہ کیا ہے؟ بدر میں، احد میں شہید ہو گئے. قزاحر 2 بڑی جنگوں میں وہ شریک ہوئے، کچھ اور بھی مہمات میں گئے، لیکن بدر اور احد میں شہید ہوئے. لیکن آپ کو پتہ ہے جو انقلاب دنیا میں اسلام کا آیا ہے، اس میں جن لوگوں کے خون نے سب سے زیادہ کردار ادا کیا ہے وہ سرکار امیر حمزہ جیسے لوگ. کردار ادا کیا ان لوگوں اور کامیاب کردار ادا کیا. دلیروں کے ساتھ میدان میں نکلتے، دلیروں کے ساتھ. شیر تھے حضرت امیر حمزہ، دلیر تھے. میں نا یہ جو نوجوان ڈری ڈری سہمی سہمی باتیں کرتے ہیں نا اور آ کے اپنے دکھ سناتے ہیں کہ بڑا غریب، وہ خاندان بھی بڑا غریب ہے، حالات بھی بڑے تنگ ہیں اور میں جناب مجھے بتائیں، تو کچھ لوگوں کو رحم آتا ہے نا. مجھے بعض اوقات ایسے جوانوں پہ غصہ آتا ہے کہ تم یار 2 نوکریاں کرو، 3 نوکریاں کرو، مشقت کرو، جد و جہد کرو، زمین کے اوپر کام، نیچے جا کے آرام. جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سائے تلے، پھر حشر تک سوتا رہے گا خاک کے سائے تلے. محنت کریں، جد و جہد کریں، کوشش کریں، اپنے خاندان کو لے کے آگے بڑھیں. ہمت کریں گے تو اللہ مدد فرمائے گا. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جناب واشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہید کیا. جو بعد میں مسلمان ہوئے تو فرماتے ہیں سامنا کرنے کی تو کسی میں ہمت ہی نہیں تھی. آپ اللہ کرے آپ میری بات سمجھیں، سامنا کرنے کی تو ہمت ہی نہیں تھی جناب امیر حمزہ کی جنگ میں کوئی سامنا کرے.
آپ فرماتے ہیں میں نے شہید کیا تو میں بھی پہاڑی کے پیچھے چھپ کے بیٹھا تھا، اور وہ گزرے تو میں نے پیچھے سے ان پر وار کیا اور ان کو زخم لگا، نیزہ لگا، گرے، لیکن اتنے باہمت تھے پھر اٹھ کے کھڑے ہو، پھر اٹھ کے، لیکن ظاہر ہے خون بڑا بہہ گیا تھا، وجود نے ساتھ نہ دیا، جسم تو اگرچہ زمین پہ تشریف لے آیا لیکن ذہنی طور پر وہ طاقتور، وہ ابھی بھی کھڑے تھے۔ ہمارے ہاں کتنے مریض ہیں جو جسمانی طور پر اتنے مریض نہیں ہوتے جتنے ذہنی طور پر بیمار ہو جاتے، اتنی تکالیف نہیں ہوتی جتنا انہوں نے سر پہ سوار کیا ہوا ہوتا، اتنے مسائل نہیں ہوتے، دکھ نہیں ہوتے،